अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सो मच मिसिस फैज़ान, सदफ़, आप लोगों ने मुझे इतने खूबसूरत ग्रुप में टाइम दिया। थैंक्स अ लॉट। पर्ल ब्यूटी एंड ग्लैम, बहुत खूबसूरत नाम, बहुत हसीन बहनें है ना मेरी बेटियां। माशाल्लाह जी, आपके अंदर आपकी खूबसूरत सी मोहब्बत, वो रोशनी, वो पॉजिटिविटी, उसको मेरी तरफ से हज़ारों लाखों सलाम। जो इस वक्त इतनी रात को पता नहीं दुनिया के किस किस कोने से आप लोग मेरी बात सुनने के लिए बैठे हैं। थैंक्स अलॉट। हाँ जी, हम लोग आज बैठे हैं जी अल्टीमेट रेमेडी, और इसके साथ हम अपने आप को कैसे खूबसूरत कर सकते हैं। हम देख सकते हैं कि पर्ल किसको कहते हैं और ब्यूटी असल चीज़ है क्या। जनाब पर्ल वो खूबसूरत सा कीमती मोती जिसकी दुनिया में कहीं भी कोई और अल्टरनेट चीज़ नहीं है। वो कीमती मोती, वो कीमती पत्थर है हमारी अपनी रूह, जो हमारे अंदर अल्लाह जल्ले शानहू ने रख दी। और उसका पता है हमें एहसास कब होता है? जब वो रूह हमारे जिस्म से निकलती है। आखिरी लम्हे पता चलता है, अल्लाह निका की रूह बोग गई, मोहतरमा यहीं बैठी हैं, यहीं पड़ी हुई हैं, इनको दफना दो अब। उस वक्त एहसास होता है कि इसके अंदर रूह भी थी, उससे पहले कभी नहीं पता चला। ऐसे ही है ना। और फिर उस रूह के साथ जो खूबसूरती, हमारा दूसरा टॉपिक था, ये तो पर्ल हो गया। खूबसूरती क्या, अल्लाह जल्ले शानहू ने जब वो रूह रखी तो माशाल्लाह ये 5 सेंसेस हर बंदे के अंदर रख दी। सारी एक से बढ़कर एक हसीन, आंखें भी, कान भी, ज़ुबान भी, हाथ भी, फीलिंग्स भी, सब कुछ। कहीं किसी चीज़ में कोई कमी है? बिल्कुल भी नहीं। लेकिन अब हमारी ये सारी फीलिंग्स, सारी की सारी हमारी ये 5 सेंसेस, ये क्यों उस रूह तक नहीं पहुंच पाती? क्यों हम वाकई खूबसूरत नहीं हो पाते? पता है क्यों? क्योंकि दरमियान में एक बहुत बड़ी दीवार, वो है नफ्स, जिसने हमारी वो जो पॉजिटिव सोच थी, जो रूह से हमारे इस नज़र तक, हमारे इस कान तक पहुंचनी थी, उस सोच को हैक कर लिया। उस नफ्स ने हर बात में हमें नेगेटिविटी ऐसी हमारे अंदर डाली कि हम और कुछ सोच ही ना सके। हम आंखों का मेकअप करते रह गए, एक से बढ़कर एक ब्रांड। ये पता ही ना चला कि इन ब्रांड्स के चक्कर में हमारी बसारत पता नहीं कहाँ खो गई। वो बसारत ने हमें ख़बर देनी थी कि अल्लाह जल्ले शानहू ने कितनी बेहतरीन, कितनी खूबसूरत मखलूक तख्लीक की है, जिसको कहते हैं इंसान। और इसी नफ्स ने वो पर्दा इतना मजबूत और इतनी गहरी दीवार खड़ी कर दी कि किसी किस्म की कोई खूबसूरती रूह तक ना पहुंचने पाए। उसको पता था ना कि अगर तो जनाब ये काकी सोनी हो गई अंदर से प्यारी, अंदर से हसीन, फिर हो जानी है गड़बड़। ये हमारे कलंदर पाक सरकार रहमतुल्लाह अलैह, काकियाँ वाली सरकार उनको सारे कहते हैं। उनका ये फरमान है कि बेटा तुम्हारे अंदर भी तुम्हारे ही जैसी एक काकी है, उस काकी का मेकअप करो और देखो ज़रा, जिस दिन उस काकी का मेकअप हो जाएगा उस दिन उसकी बाहर हुकूमत होगी। क्या मुझे पता है कि मेरे अंदर कोई और भी है? नहीं, मुझे तो अपने बाहर का भी इंसानों की तरह नहीं पता। अंदर क्या खाक देखूंगी? मेरे पास तो इतनी फुर्सत ही नहीं है कि कुछ सोच सकूं, अपने अंदर अपनी ज़ात की पहचान कर सकूं, अपने नफ्स की वो खामियां, वो बुराइयां, उन पर ध्यान दे सकूं। मैं तो इतनी बिजी हूँ बाहर की दुनिया में। बाहर मुझे हर चीज़ बुरी नज़र आती है। कहीं कोई अपने मतलब की अच्छी भी मिलती हैं, लेकिन वो सारी जो अपने मतलब की होती हैं। और पता है, ये बड़ी प्लानिंग के साथ और सोच समझ के उस नफ्स ने ये सारा अपना चक्कर चला। उसने कितनी खूबसूरती से, जहाँ जिसको जैसे उसने रखा था, जिसका इंसान का ये ख्याल होता है कि ज़रा मैं नमाज़ें शमाज़ें पढ़ लूँ, जन्नत का चक्कर ये और वो, नफ्स ने वहाँ पर उसको वैसे ही लिबादे में ओढ़ दिया, उसको तकवे के तकब्बुर में डाल दिया। जहाँ जो मज़हब से बिल्कुल ही दूर होना चाह रहे थे, सोचें ज़रा थी कि चलो जी मगरिब के पीछे चलो, वेस्ट में देखो कितनी आज़ादी, फ्रीडम, ये और वो। मज़हब का कोई ताल्लुक़ नहीं है जी। रिलीजन तो बहुत पर्सनल चीज़ है,
وہاں پر نفس نے یہ نیا کام چکر چلا. حالانکہ جس مغرب کے پیچھے خیر سے ہمیں لگا دیا وہ مغرب تو سب سے زیادہ کنزرویٹو تھا. وہ مغرب والے، وہ جتنے بائبل کے ماننے والے یا اور جتنے بھی، خیر کوئی بھی آپ مذہب دیکھ لو، کسی میں بھی جتنی اسلام میں عورت کو اجازت ہے کسی اور مذہب میں ہے. لیکن نہیں، ہم نے سوچنا نہیں ہے. پتہ ہے بائبل میں بہت کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ کاکی سونی گھر سے باہر نہیں نکل سکتی، ایون وہ چرچ بھی نہیں جا سکتی. اور اس کو اگر چرچ کے متعلق بھی کوئی بات پوچھنی ہو تو وہ اپنے میاں سے پوچھے گی. اسلام نے ہمیں کتنا خوبصورت بنایا. ہماری کاکیاں سونیاں جناب سارے کام کرتی ہیں، گھر میں رہ کر بھی خوبصورت سے خوبصورت، اور باہر بھی جہاں کہیں ضرورت ہوتی ہے جاتی ہیں، بالکل ان کو اجازت ہے. لیکن وہ اس رب کے ساتھ رابطہ اور اس محبت کو کبھی نہیں بھولتی. یہی ہماری پہچان ہے. جہاں ہم اس مالک کو بھول جائیں گے، جہاں ہمیں یہ احساس نہیں رہے گا کہ ہمارے اندر وہ قیمتی موتی، وہ رابطہ میرا اور میرے مالک کا، سانسوں کا، اگر یہ چل رہا ہے تو سب ٹھیک ہے. جہاں میں یہ بھول جاؤں گی کہ اس رابطے کا میں نے خود خیال رکھنا تھا، اس کا احساس کرنا تھا، وہیں تماشا شروع ہو جاتا. دیکھ لیں ہم سارے. اور جہاں پر یہ خیر سے آ جاتا ہے جی تقوی اور یہ سارا کچھ، وہاں پر نفس نے کتنا خوبصورت ڈرامہ رچایا نا. اس نے ہمارے گھروں میں، سب کے گھروں میں، مسلمز جتنے بھی ہیں، ہمارے گھروں میں خیر سے قرآن پاک پہنچا دیا. ایسے ہی ہے نا. اور پھر اس نے لگا دیا جی کہ اس کو بیٹھ کے ہل ہل کے پڑھی جاؤ پڑھی جاؤ، سوچنا سمجھنا مت. وہاں پر اس نے ثواب کی کاؤنٹنگ میں لگا دیا. یہ پڑھ لو گے تو یہ ثواب ہو جائے گا، یہ اتنا پڑھو گے، آیت کریمہ 1.25 بیٹھ کے پڑھی جاؤ. سوچنا مت کہ آیت کریمہ کیوں اتارا گیا تھا. وہ پیغمبر کی ایک سانس کی سزا کی دعا تھی. ہماری کتنی سانسیں ہیں اور ہمیں کیا کرنا چاہیے، اس کا فیصلہ ہم خود ہی کر لیں. کوئی دوسرا ہمیں کیا خاک بتائے گا. ایسے ہی ہے نا. صرف ایک سانس کی یہ سزا تھی کہ وہ اتنا عرصہ اپنی مچھلی کے وہ پیٹ میں رہے. ہم لوگ بالکل سوچنے سمجھنے سے قاصر ہیں. پورا قرآن پاک تو خیر کیا ہی ہم رٹے لگائیں گے، کیا ہی ہم اس کو سمجھیں گے، سوچیں گے. چلو کچھ تھوڑا سا ہی شروع تو کریں. صرف ایک سورت ہی، کوئی ایک سورت پڑھ لیں، اس پر سمجھنے کی تھوڑی سی ہمت تو کریں اس کو. اور پھر چلو جی پوری، میں کہتی ہوں سورت چھوڑو، قرآن پاک کی پہلی سورت فاتحہ پر ہی دھیان کر لو، اس کو سمجھنے کی تو کوشش کرو. پوری سورت فاتحہ بھی چھوڑو، صرف بسم اللہ پر ہی دھیان کر لو. کتنی خوبصورت آیت. اور پھر اس پر قائم ہو جاؤ. شروع تو کرو. شروع نہیں ہم نے کرنا. اور پھر اسی نفس نے جناب ہمارے گھروں میں بہت بڑا کام کیا کہ ہر گھر میں ہی اب تو ایک رواج سا بن گیا، جہاں کہیں چلے جاؤ جی احادیث کی اتنی بڑی کتابیں پڑھی ہوئی ہیں، اور جب ان سے بات کر لو، نفرت ان لوگوں کے اندر سے. اور بخاری شریف پوری کی پوری رٹے مار لی ہم نے، بس پہلی حدیث ہی نہ پڑھی. پہلی حدیث کیا تھی؟ انما الاعمال بالنیات. صرف ایک نیت سارے کے سارے عمل سارے کا سارا اس ایک نیت پر ڈیپینڈنٹ ہوتا. سوچ لو ذرا، صرف ہماری مثبت سوچ. ہم نے باقی سارا کچھ رٹ لینا ہے، کیونکہ اس میں فائدہ اپنے مطلب کا وہ ہم نے نکال لینا ہے. نہ ہم نے سوچنا ہے، نہ ہم نے سمجھنا. جتنا جہاں سے ثواب ملے گا اپنا بس کام نکالو. رب کے لیے ٹائم کس کے پاس ہے؟ سید بابا جان سرکار حسین ہمارے، جو کلندر پاک سرکار رحمۃ اللہ علیہ کے وارث ہیں، وہ بھی یہی کہتے ہیں، کلندر پاک سرکار بھی یہی فرماتے تھے، بیٹا رب کی قیمت 1 روپیہ بھی نہیں ہے، اور رب کو کوئی چاہتا بھی نہیں ہے. ساری دنیا مہنگی چیزیں پیسے دے کر خود خریدتی ہے، اور رب جو اندر ہے، جو سانسوں میں ہے، اس کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. اس کو نہ ہم نے سوچنا نہ سمجھنا. کبھی کسی، چلو 5 سینسز تو دور کی بات، کسی ایک سینس کا ہی اس کا شکر تو ادا کریں. دیکھیں تو صحیح، باہر یہ چھوٹی ساری آنکھ اتنا کچھ دیکھتی ہے،
تو اس کے اندر جو 1,20,000 کلومیٹر لمبی جو تاریں ہیں، میری مائلن ان کے اندر، میرے اتنے نیورونز، یہ سارے کے سارے کیا کہتے ہیں؟ پھر مجھے پتا چلے گا کہ بصارت کیا ہوتی ہے. پھر مجھے احساس ہوگا کہ میری روح میرے اندر کیوں تڑپ رہی ہے، اور میری روح جہاں تڑپ رہی ہے وہیں پر میرا گھر بھی جہنم ہے. یہی ہمارے سید بابا جان سرکار کہتے ہیں، بیٹا گھر کو جنت یا جہنم گھر کی کاکی سونی بناتی ہے. یہ ہم کاکیوں کا کام تھا کہ ہم اپنی نسلوں کو سنوارتی، لیکن نسلیں تو جی گئیں، میں تو کہوں گی تیل لینے ساری کی ساری. ان کے لیے تو ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہے. ہمارے تو اپنے ہی رونے دھونے نہیں ختم ہوتے. بالکل نہیں ہم نے سوچنا سمجھنا کچھ بھی. نماز اس مالک نے کتنا خوبصورت ایک رشتہ اپنے اور اپنے مخلوق کے درمیان قائم کیا. ہم نے اس نماز کو نہیں سوچنا بالکل بھی. کیوں اس نے اتنی استقامت کے ساتھ کہ ایک پڑھ لو، تھوڑی دیر کے بعد دوسری نماز کا ٹائم، تھوڑی دیر کے بعد تیسری کا ٹائم. اب وہ 5 نمازوں کے درمیان جو وقفہ تھا، ہم نے کبھی سوچا کہ اس وقفے کو کیا کہتے ہیں؟ کیا وہ نماز کا حصہ نہیں تھا؟ بالکل تھا. اس وقفے میں ہم نے اس خیال کو، اس محبت کو قائم رکھنا تھا. لیکن نہیں، نماز پڑھ لی تو ثواب ہو گیا نا، اس کے آگے مت سوچنا، بالکل بھی نہیں. یہی نفس نے کام کیا. کیونکہ اگر ہم سوچنے بیٹھ جاتی ہم کاکیاں سونیاں، تو پھر ہمارے معاشرے کا یہ حال تھوڑا ہی ہوتا. یہ جو اتنے خیر سے جی مرد حضرات، مرد نہیں میلز، صرف کاکیاں بھی بہت تھوڑی کاکیاں ہیں، باقی ساری کی ساری فیمیلز ہیں، عقل سمجھ سے پیدل. بس ہم نے اپنے گھروں کو بھی جہنم بنا رکھا ہے، اپنے اندر بھی ہمارے ڈپریشن، انزائٹی، پتہ نہیں کیا کیا کچھ، یو نیم اٹ. اور وہی نیگیٹیوٹی، وہ ہر چیز وی ہیو اٹ. حالانکہ ہم نے ان ساری نیگیٹیوٹیز کو خود ایک تو پاس ہی نہیں آنے دینا تھا. لیکن چلو اب ظاہر ہے جی نفس ہے، اس نے بھی تو اپنی کارکردگی رپورٹ دکھانی ہے نا، کہ میں یہ کام کر کے آیا ہوں. وہ بھی تو شیطان کے حکم سے چل رہا ہے نا، اللہ جل شانوں کے حکم سے. یقیناً اللہ پاک نے اس کی ڈرائیونگ فورس شیطان کو بنایا. وہ بھی تو اس کے حکم اس نے جا کے بتانا ہے کہ ہاں میں یہ کر کے آیا ہوں. ویسے ہی ہم نے بھی رپورٹ دینی ہے، اور ہمیں اپنی رپورٹ کی فکر نہیں ہے، اس کی بڑی فکر ہے. اس کو تو ہم جناب خود دونوں ہاتھوں سے پکڑ کے تو کرواتے ہیں پاس، فل بٹا فل. ایسے ہی ہے نا. اپنا کام ہم نے خود کرنا تھا، وہ ہم نے چھوڑ دیا. میرا کام صرف اور صرف یہ تھا کہ میں اپنے اندر کی روح کو سمجھتی، اپنی ذات کو پہچانتی، اپنے میاں کی خدمت کرتی. جہاں جہاں جو کاکی سونی ہے، رشتہ نہیں ہوا کوئی بات نہیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس مالک کی مرضی سے، اس کے حکم سے بہترین ہو جائے گا. وہ ہے نا، کس بات کی جلدی ہے؟ اگر ہو گیا تو میرا کام صرف اتنا تھا کہ میں اپنے میاں کی خدمت کرتی، اپنے گھر کو جنت بناتی. میں نے جناب اپنے بچوں کی تربیت جو کرنی تھی، اس سے سارا دھیان ہٹا کے میں نے فل بٹا فل میاں کی پیرنٹنگ شروع کر دی. اس کے گھر والے ایسے، اس کی اماں ایسی، اس کی بہنیں ایسی، بھائی جیٹھ جیٹھانیاں، ہر کوئی، سارے رشتے ہی غلط. ہم ساری کاکیاں سونیاں اپنے اپنے سروائیول کی جنگ میں یہ بھول گئیں کہ ہم رہیں یا نہ رہیں، وہ مالک ازل سے لے کر ابد تک ہمیشہ ہے. وہ اپنی مخلوق کو سنبھالنا بہترین جانتا ہے. ہمارا جتنا کام تھا، جس فیز، جس ٹائم پہ اس نے ہمیں بھیجا، صرف اتنا ٹائم ہم نے بہترین گزارنا تھا. لیکن ہم جناب اس اتنے ٹائم کو بہترین گزارنے کی بجائے اگلے ٹائم کی فکر میں ایسے لگے رہے. اور جو پچھلا گزر چکا ہے، جس میں 99% تو ہمیں پتہ بھی نہیں ہے، لیکن اس نے یہ کر دیا ہوگا، پچھلے یہ ہو چکا ہے، وہاں پر یہ ہو گیا ہے. ہم اسی پریشانی میں ہی اپنی زندگی کا ستیہ ناش کر لیتے ہیں. حالانکہ 5 منٹ پہلے ماضی اور 5 منٹ بعد مستقبل. اور حدیث پاک کیا کہہ رہی ہے؟ اگر ہم مسلمز ہیں تو مومن نہ تو ماضی کے بارے میں پریشان ہوتا ہے اور نہ مستقبل کے بارے میں فکر مند ہوتا ہے. تو بس ہم تو مومنین کی لسٹ میں سے ویسے ہی فارغ ہو گئے. سوچ لیں اب ذرا.
ہم سب نے اپنا اپنا کام اپنی اپنی جگہ پر خود کرنا تھا، لیکن جناب ہم اتنے بیزی ہیں دوسروں پر فتوے لگانے کے لیے. فوراً آنکھ ہے نا ظاہرہ باہر دیکھ رہی ہے، اس نے دوپٹہ نہیں لیا وہ کافر، اس نے ایسی بات کہہ دی وہ کافر، اس نے اس طرح سے میک اپ کیا یہ کافر ہیں، ہالووین پر میک اپ کر رہے ہیں. اس قسم کی اتنی چھوٹی چھوٹی، کیا میں اب کہوں، پیٹی تھنگس میں ہم نے اپنے آپ کو الجھا لیا. جو جہاں اپنی کیپیسٹی میں جو بھی کر رہا ہے، اگر اس سے آپ کو نقصان نہیں ہو رہا ہے تو خدا کے لیے اپنی زبانیں بند رکھیں. کوئی ضرورت نہیں ہے دوسروں کو کچھ بھی کہنے کی، اپنا فتویٰ اپنے پاس رکھیں. نہیں پسند تو وہ کام آپ نہ کریں. لیکن نہیں جناب، ہم نے تو ابھی، بلکہ کچھ عرصہ پہلے ہی میں نے دیکھا پاکستان کے خیر سے جی وہ بہترین ایک کریم، جس کو میں کہوں گی، برینز ہمارے وہاں پہ اتنے بڑے بڑے انٹلیکچوئلز اور وہ مرد حضرات، وہ آپس میں بیٹھ کے تو اس بات پر لڑ رہے ہیں لٹرلی کہ وہ سنی، وہ شیعہ، وہ وہابی، اور وہ پتہ نہیں کیا کیا کچھ. یہ وہ ڈگری ہولڈرز ہیں جن کو ان کی ماؤں نے، یقیناً ان کے فادرز نے، ان کی ماؤں نے اس ریس میں ڈالا تھا، اور اب وہ اس ریس میں تو نمبر 1 ہو گئے. ڈگری ان کے ہاتھ میں آ گئی، اتنے بڑے بڑے وہ عہدوں پر پہنچ گئے ہیں، لیکن وہاں بیٹھ کر اب وہ حرکتیں کیا کر رہے ہیں؟ کیونکہ انسانیت نہیں رہی. ان میں سے کتنے ہی وہ حافظ قرآن بھی ہیں، لیکن مجال ہے کہ قرآن پاک کی کسی ایک زیر زبر پیش کی بھی کوئی دور سے بھی بھنک بھی ان کو پڑی ہو؟ بالکل بھی نہیں. اور میں سچ میں ان کی تو وہ لڑائی دیکھ کے تو آئی واز ٹوٹلی شاکڈ کہ یہ ہمارے ملک کا حال ہے، یہ ہمارے مرد حضرات ہیں، اور صرف ہمارا خیر کیا، ہر جگہ پر، کیونکہ کوئی بتانے والا بھی نہیں اور کوئی ان کو روکنے والا بھی نہیں. اور یہ دیکھ لینا کہ وہ مالک ہے، وہ بہترین کر رہا ہے. جس دن اس کی لاٹھی پڑی نا، لگ سمجھ جانی سب کو، میرے سمیت. ہم جناب اپنی اپنی نفرتوں میں، اپنے اپنے فتووں میں اتنے زیادہ کہ اگر کسی کی اولاد نہیں ہے تو ہم نے سب سے پہلے اس پر فتویٰ لگانا ہے. کسی نے جادو کیا ہوا ہے، تمہاری نند نے تم پر کچھ کر دیا، تمہاری ساس نے، جٹھانی نے کچھ کیا. اور اگر چلو جی بیٹی ہو گئی، ساتھ ہی دوسرا فتویٰ یہ، جادو کیا تھا اس لیے بیٹا نہیں ہوا. ایسے ہی ہے نا، یہی ہم لوگ کرتے ہیں. اور پھر چلو جی بیٹا بھی ہو گیا، اس کے بعد میاں کی نوکری چلی گئی. میاں کی نوکری اس لیے گئی کسی نے جادو کیا. سارا کچھ ہوتا ہی اس لیے کہ جادو سے. وہ خدا کی بندیوں کیا ہو گیا؟ پتہ ہے اس ساری سچویشن میں یہ میں جتنی آپ کو باتیں بتا رہی ہوں نا، یہ ساری کی ساری میری اپنی ہیں، میری ذات کی ہیں. میرے گھر میں یہ سارے کے سارے ڈرامے ہوتے رہے ہیں. میری اولاد نہیں تھی اور مجھے ڈاکٹرز نے کہہ دیا تھا کہ اولاد نہیں ہو سکتی ہے. اور میں بوسٹن میں بھی ٹریٹمنٹ کروایا، نیو یارک میں کروایا، پاکستان میں، ہر جگہ سے یہ کہ اولاد نہیں ہو سکتی. اور اتنی باتیں سنی، اور پھر سورہ بقرہ پڑھ پڑھ کے، آیت کریمہ پتہ نہیں کتنے ہی لاکھ پڑھ لیے، ہر چیز. لیکن کیونکہ اندر دل میں تو کوئی بات اتری نہیں تھی. منہ سے پانی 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 کرتی گئی، پڑھتی گئی سارا کچھ، لیکن دل میں نہیں اترا تو پیاس کیا خاک بجھنی تھی؟ ٹھیک میں نے کیا خاک ہونا تھا؟ اور زیادہ ڈپریشن اور انزائٹی میں چلی گئی. پھر اس وقت اللہ جل شانہ کے حسین دوست نے مجھے پہلی دفعہ یہ بات بتائی کہ قرآن پاک کو بیٹا سمجھنا شروع کرو، یہ روشنی، یہ محبت دل میں اتارنا شروع کرو. قرآن پاک میں واضح طور پر یہ لکھا ہوا ہے، جب ہمارا کلام پڑھا جائے تو اس کو خاموشی اور توجہ سے سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. میں نے تو اس سے پہلے کبھی یہ بات سنی ہی نہیں تھی، حالانکہ قرآن پاک میں موجود ہے. اس وقت فرسٹ ٹائم مجھے کہا گیا کہ یہ الٹیمیٹ ریمیڈی، یہ ہے کیا چیز؟ یہ ہے سورۃ الرحمن، جس کو قرآن پاک کی دلہن، قرآن پاک کی زینت کہتے ہیں. کہ بیٹا اس طریقے سے، مجھے پورا انہوں نے میتھڈ بتایا کہ آپ نے ایسے یہ سننی ہے. اب میں ایک دم تو یہ کہ نہیں میں پڑھ لیتی ہوں نا، صبح شام پڑھ لوں گی. انہوں نے کہا نہیں بیٹا، اگر پڑھنی ہے بالکل دل کرتا آپ ضرور پڑھو، پڑھنے سے کوئی آپ کو منع نہیں کر رہا ہے، لیکن اس کو ایز اے ٹریٹمنٹ لینا ہے. میڈیسن جیسے ڈاکٹر کہتا ہے، پرسکرائب کرتا ہے، ہم ویسے ہی لیتے ہیں.
कोई भी ट्यूब जो आपकी बॉडी पे रब करने वाली होती है वो आप खाते नहीं हो, उसको रब ही करते हो। और जब डॉक्टर की बात पर इतना ईमान ले आते हो तो एक अल्लाह के वली, एक हसीन दोस्त की बात क्यों नहीं मान लेते? मैंने कहा ठीक है जी बिल्कुल। फिर फ़ौरन ही मैंने उनसे कहा अच्छा चलें सूरह रहमान छोड़ दें, कोई और मुझे बता दें, कोई और मैं सुन लूँगी ना, या चलें लगा लूँगी घर में चलते फिरते मैं सुन लूँगी। उन्होंने कहा नहीं बेटा, कोई और सुननी है वो भी ज़रूर सुन लो जैसे दिल करता है, लेकिन बीमारियों के लिए, हर किस्म की नेगेटिविटी के लिए, हर किस्म के ज़हनी, जिस्मानी, फिज़िकल प्रॉब्लम, मेंटल, स्पिरिचुअल, हर किसी के लिए सिर्फ और सिर्फ ट्रीटमेंट ये जैसे बताया गया है इसको ऐसे ही लेना। मैंने कहा जी बिल्कुल ठीक है। फिर खैर मैंने सुननी ऐसे है कि पहले हाफ ग्लास वाटर अपने पास रख लेना है, उसके बाद अपनी आंखें करनी हैं बंद और पूरी मोहब्बत के साथ दिल के कानों से सुननी है। सिर्फ इन कानों से नहीं जिनसे एक से बात अंदर गई दूसरे से निकल गई, नहीं, दिल के कानों से, बग़ैर तर्जमे के, कारी अब्दुल बासित अब्दुल समद साहब की आवाज़ में। ये हम डाउनलोड करेंगे www.alrahman.com उस वेबसाइट से, या इसकी ऐप है दी अल्टीमेट रेमेडी, उस ऐप से ले लें। इन दोनों जगहों पर एड्स भी नहीं हैं और ये चार्ज फ्री है, किसी किस्म के कोई पैसे नहीं है। वरना मुझे काकियाँ सोनिया कहती हैं जी ये पैसों के लिए है ये और वो, ऐसी कोई बात नहीं है। ठीक है, आप लोग ज़रूर यहीं से ही लें। आई वुड रिकमेंड यू, जहाँ से दिल करता ले लो, लेकिन फिर एड्स का हो जाएगा और आपकी कंसंट्रेशन नहीं होगी। ठीक है, अच्छा जी, अब हमने वो डाउनलोड कर ली, पानी पास रख लिया। अब हमने ये सुननी है 20 मिनट्स की सूरत विदाउट ट्रांसलेशन, ओनली एंड ओनली रेसिटेशन। अपने आप को अल्लाह जल्ले शानहू के रूबरू तसव्वुर करके पूरी मोहब्बत के साथ, इसके साथ सिर्फ यही शर्त है कि हमारी यकसुई होनी चाहिए। कुछ काकियाँ सोनियाँ कहती हैं जी कि ख्यालात बहुत आते हैं। देखो, नफ्स ने, शैतान ने अपना काम ज़रूर करना है, ख्यालात आते रहेंगे, लेकिन उन ख्यालात के साथ खुद भाग के चले जाना ये दूसरी बात है। खुद नहीं उनके पीछे भागना, सोच आ गई उसको इग्नोर कर दो। फोकस रखो अल्लाह जल्ले शानहू की रहमतों पर, और इसके साथ सुनने के लिए किसी किस्म की कोई कंडीशन नहीं है। कुछ कहते हैं जी कि सबको माफ़ करके सुनना ज़रूरी है। मेरी जान, इट्स अप टू यू। आप माफ़ कर सकते हो, उस लेवल पर पहुंच चुके हो तो फिर तो क्या ही बात है। ठीक है ना, मैं उस लेवल पर बिल्कुल भी नहीं हूँ। अगर मैंने सबको माफ़ ही कर दिया, ये तो अल्लाह जल्ले शानों की बहुत बड़ी खूबी है कि वो हमें माफ़ कर देता है। अगर मैं उस लेवल पर पहुंच ही गई तो फिर मुझे ज़रूरत ही क्या कुछ सुनने की। फिर तो इसका मतलब है मैं हर किस्म की बीमारी और बुराई से वैसे ही पाक हो गई। मैं इंसान हूँ, मुझे अपनी औकात में रहना है। सैयद बाबा जान सरकार हसीन कहते हैं बेटा अपनी खलड़ी च रहो। हमने अपनी औकात में रहना है, किसी किस्म की कोई और बात नहीं सोचनी, बस फोकस के साथ सुनना है। उस रब के सामने अपनी सारी बात अर्ज़ कर देनी है, पेश हो जाना है। ठीक है, 20 मिनट्स की सूरह सुनने के बाद अपनी आंखें खोलनी है। जो हमने हाफ ग्लास वाटर अपने पास रखा था वो पानी हाथ में पकड़ना है। फिर से अपनी आंखें बंद करनी है और अपने दिल से कहना है अल्लाह अल्लाह अल्लाह, इतने प्यार और इतनी मोहब्बत से जैसे एक माँ अपने बच्चे को बुलाती है, या जैसे एक बच्चा अपनी माँ को बुलाता है। इतनी मोहब्बत के साथ उस रब को बुलाकर 3 सांसों में बंद आंखों के साथ ही वो पानी पी लेना है। पानी के ऊपर हमने फूंक नहीं मारनी, उसको ब्लो नहीं करना। पानी पीकर फिर अपनी आंखें खोलनी है। ठीक है, ये 2 चीज़ें हो गई। अगर किसी को खुदा ना खास्ता स्वेयर मसला है, जैसे मुझे था कि औलाद नहीं हो सकती थी, मुझे ट्यूब्स का प्रॉब्लम था, मेरे अंदर फिज़िकल काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ थे। अगर इस किस्म का मसला है तो फिर दिन में 3 दफ़ा, सुबह, दोपहर और शाम को सुनेंगे। और अगर थोड़ा मसला है तो दिन में 2 दफ़ा, सुबह और शाम। और अगर आप ठीक हैं, फ़िज़िकल कोई ऐसा इशू नहीं है, सिर्फ ये कि डिप्रेशन या थोड़ा बहुत जी के एंजाइटी है, या आपको कोई सोशल इशू है, हस्बैंड वाइफ की कोई भी बात है,
बच्चों से रिलेटेड कोई इशू है, फिर ओनली वंस अ डे फॉर 7 डेज। ऐसे नहीं है कि आपने फॉर एवर सुनते रहना है, नहीं, ओनली फॉर 7 डेज। अगर खुदा न खास्ता कोई लाइफ थ्रेटनिंग इशू है तो फिर 7 डेज, 1 डे का गैप, अगेन 7 डेज, 1 डे का गैप, एंड अगेन 7 डेज, 21 डेज से ज़्यादा नहीं। लेकिन बाकी और किसी भी मसले के लिए जी कि अब औलाद नहीं हो रही, 1 महीना 7 दिन सुन लिया जी, अब 8वें दिन बच्चा क्यों नहीं जी गोद में आया, तो मेरी जान, हमने ऐसा कोई काम, कोई दावा नहीं करना कि हम ये कर रहे हैं तो वो मालिक क्यों नहीं कर रहा, हम उसके बराबर नहीं हैं। हमने सिर्फ और सिर्फ उससे दुआ करनी है, और बस वो है ना, जब हमारे हक में बेहतर होगा इंशाअल्लाह ताला वो कर देगा, उसका काम है। हमने अपनी औकात में रहना है, उसको मशवरे नहीं देने, ठीक है। और मेरे साथ तो ये हुआ, मैंने इसी तरीके से सुनी, मुझे माशाल्लाह माशाल्लाह अल्लाह पाक ने औलाद की नेमत से नवाजा, अब माशाल्लाह मेरे 4 बच्चे, ठीक है जी। उसके बाद 2017 में अगेन मैं बीमार हो गई, काफ़ी ज़्यादा मुझे प्रॉब्लम्स हुए, नमोनिया और पता नहीं क्या क्या कुछ। फिर साथ ही मुझे ब्रेन ट्यूमर डायग्नोज हुआ। उस ब्रेन ट्यूमर की वजह से मेरी पूरी बॉडी कोलैप्स कर गई, मैं पैरालाइज हो गई थी। तकरीबन 1 साल मैं बेड पर रही, काफ़ी बुरा हाल हुआ। नेक्रोटाइजिंग मायोपैथी डायग्नोज हुई, तो खैर काफ़ी बायोप्सीज हुई, पता नहीं क्या क्या कुछ। तो उस वक्त हॉस्पिटल में ही मैंने अगेन 3 टाइम्स, सुबह, दोपहर और शाम, ऐसे ही कारी अब्दुल बासित अब्दुल समद साहब की आवाज़ में सुनी, बिल्कुल इसी मेथड के साथ। अल्लाह जल्ले शानो ने अपना करम किया, आज देख लें मैं आपके सामने। किसी को कोई भी मसला हो, आप अपना मसला सिर्फ़ और सिर्फ उस रब के सामने पूरे खुलूस और पूरी मोहब्बत से पेश कर दें बस, और फिर छोड़ दें। फिर मत बार बार उसके पीछे पड़ें। मैं पहले भी खैर अपने सेशंस में 1-2 में ये बता चुकी हूँ, आज फिर से रिपीट करती हूँ कि सुपुर्द करना कहते किसको है। आप किसी भी फ़िरके से ताल्लुक़ रखते हो, जाके अपने मोहल्ले के, अपने एरिया के आप मौलवी साहब से बेशक पूछ लेना। सुपुर्द करने का मतलब है कि जब कहीं कोई खुदा ना खास्ता कोई डेड बॉडी होती है ना, उसको डिग करके दफन कर देते हैं, तो एक बंदा खड़ा होकर कह देता है कि अल्लाह पाक, अल्लाह जल्ले शानहू, ये हमारी अमानत है आपके पास, हम आपके सुपुर्द करते हैं, जब इसका मालिक मिलेगा इसको आकर ले जाएंगे। यकीन करो, जब तक उसका मालिक नहीं आता और उसको दोबारा वहाँ से खोद कर उसके फिर से उसको दफन नहीं किया जाता, तब तक उस लाश का हिसाब किताब नहीं होता। क्यों? क्योंकि वो अल्लाह जल्ले शानू के सुपुर्द की होती है। लेकिन हम करते नहीं हैं। हम जनाब इधर उसको कह दिया कि अच्छा मेरे मालिक आपके हवाले, थोड़ी देर बाद फिर हाय ये काम हुआ क्यों नहीं, हाय ये काम हुआ क्यों नहीं। वो मालिक है, उसको बेहतर पता है कि हमारे लिए क्या चीज़ और कब बेहतर है, वो उसी वक्त करता है, ठीक है। चलें जी, अब हम सारी बहनें मिलके एक दफ़ा दुआ कर लेती हैं। दुआ का तरीका भी आपको मैं बता दूं। जो जहाँ से देख रहा है अपनी आंखें करेंगी बंद, पूरी मोहब्बत के साथ, पूरी यकसुई के साथ, दिल की धड़कन से, लफ्ज़ों से नहीं, मुंह से नहीं, दुआ जज्बों का नाम है। दिल की धड़कन से 3 दफ़ा कहना है अल्लाह अल्लाह अल्लाह। 3 दफ़ा कहकर उस मालिक को बुलाकर दिल से दुआ मांगनी है, जो भी कोई दुआ है, ठीक है। बंद आंखों के साथ, दिल से, ना हाथ उठाने हैं ना मुंह से कुछ कहना है। जो भी बात दिल से की जाती है उसका कोई भी गवाह नहीं होता, इवन फरिश्ते भी गवाह नहीं होते, ठीक है। अपने मालिक से खुद बात करें। जब मेरी आवाज़ आएगी फिर आंखें खोलनी है। चलें जी, आंखें बंद करें सारी बहनें।
ہاں جی آنکھیں کھولیں. اب جو پانی آپ نے پاس رکھا ہے، اگر ابھی نہیں ہے، جیسے ہی سیشن یہ میرا ختم ہوگا آپ لوگ پانی لے لینا. ٹھیک ہے جی. پانی ہاتھ میں پکڑیں، آنکھیں اپنی بند کریں، دل سے کہیں اللہ اللہ اللہ. ٹھیک ہے. پوری محبت سے اس مالک کو بلا کر 3 دفعہ اور 3 سانسوں میں یہ پانی پی لیں. پانی پر بلو نہیں کرنا ہے، پھونکے نہیں مارنی. پانی پینے کے بعد پھر آنکھیں کھولیں. چلیں جی ساری بہنیں پانی پی لیں. ہاں جی. دعا کی قبولیت کا بھی آپ کو بتا دیتی ہوں. اگر کسی کے پانی کا ٹیسٹ میٹھا ہو گیا ہے یا کسی کو خوشبو آ رہی ہے، آپ کو بہت گرمی لگ رہی ہے، پسینہ آ رہا ہے، یا آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے ہیں، یا آپ کے پاؤں میں آپ کو زلزلہ محسوس ہو رہا ہے، ایسی کوئی بھی بات ہے تو سمجھ جاؤ کہ دعا قبول ہو گئی. ٹھیک ہے. انشاءاللہ تعالی اللہ جل شانہ جب ہمارے حق میں بہتر ہوگا تو وہ کام کر دیں گے. ٹھیک ہے جی. اور اگر پانی کا ٹیسٹ کڑوا ہے تو پھر سوچیں کہ ہمارے اندر کیوں اتنی نفرت ہے. اس کا مطلب ہے کہ گڑبڑ ہمارے اندر ہے. نفس نے وہ جال بہت سختی سے ہمارے ارد گرد باندھ دیا نفرتوں کا، نیگیٹیوٹیز کا، کہ ہم کچھ بھی اس کے مالک کی خوبی دیکھ ہی نہیں پا رہے. ٹھیک ہے جی. جس کا جب بھی دل کرے اسی طریقے سے بیٹھ کے دعا کر سکتا ہے. اپنا مسئلہ خود اپنے مالک کو بتائیں، حسین شہنشاہ کو بتائیں. وہ سب کی دھڑکنوں میں ہے. 24,000 سانسیں ایک دن کی وہ میرے ساتھ ہے. میرے اندر ٹک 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 وہ میرے ساتھ ہے. بس اس کو میں نے محسوس کرنا ہے. جب دل کرے اسی طریقے سے بیٹھ کر دعا کریں. پانی اسی طریقے سے 7 ڈیز جیسے ہی ہم سورۃ الرحمن سنیں گے اس کے بعد اسی طرح پانی پیتے رہیں گے. 7 ڈیز پورے ہو جائیں گے سننے کے، اس کے بعد بھی پانی اسی طریقے سے ہم پیتے رہیں گے. جب بھی دل کرے دن میں 4 ٹائمز 5 ٹائمز ایون 8 اور 10 ٹائمز بھی آپ کو کچھ بھی کہیں باہر غلط لگتا ہے، ساس نے برا کہہ دیا، ساس ہی ہمارے یہاں تو بہت بڑا ڈریکولا ہے، میاں نے برا کہہ دیا، وہ بھی بہت بڑا جن ہے جی، میاں ہی نہیں قابو میں آ رہے خیر سے ہمارے، کوئی بھی بات کہیں غلط ہو گئی ہے، اسی وقت پانی اسی طریقے سے لے کر سائڈ پر ہو کر بیٹھ جائیں. اپنے مالک کو خود ساری بات بتائیں. یقیناً اس کو پتہ ہے، لیکن اس طریقے سے ہمارے اندر اور زیادہ طاقت آئے گی اس کی رحمتوں کو دیکھنے کی. وہ محبت ہمارے دل میں اترے گی کہ یہ سب کیوں ہو رہا ہے، کہیں ہماری غلطی تو نہیں ہے. ہم وہ دیکھ پائیں گے انشاءاللہ تعالی. اور اس طریقے سے پانی پیتے رہیں، دعا کرتے رہیں. سورہ رحمان صرف ایک دفعہ سننی ہے 7 ڈیز، اس سے زیادہ نہیں. چلیں جی، جو آپ لوگوں کے کویسچنس ہیں، کیونکہ ماشاءاللہ کافی بڑا گروپ ہے، مجھے پتا ہے کہ لمبی لسٹ ہوگی سوالوں کی، لیکن اب یہاں پر لنچ ٹائم ہے. اور دوسری بات یہ کہ میری آئی سائٹ بہت ویک ہے، مجھے اتنی دور سے کویسچنس نہیں نظر آتے. میں انشاءاللہ بعد میں ابھی دیکھ کر فون ہاتھ میں پکڑ کے بعد میں میسیجز دیکھ کے تو سب کو رپلائی کر دیتی ہوں. اللہ جل شانہ ساری بہنوں کو انشاءاللہ تعالی روشن کریں اپنی محبت کے ساتھ. ایسے ہی ساری اپنے اپنے گھروں کو جنت بنائیں اور خوش رہیں. اپنے اندر کے اس موتی کی خود حفاظت کریں اور اس مالک کو بھی ذرا خوش ہونے کا موقع دیں کہ واہ کیا کاکی سونی میں نے بنائی ہے. ابھی تک تو وہ بھی اوپر، میرا تو یہ خیال ہے پریشان حال ہی ہوگا کہ یہ کیا مخلوق بنا دی میں نے. ایسے ہی ہے نا. اس لیے اس کو بھی خوش ہونے کا موقع دیں. پہلے خود خوش ہوں. اپنے اندر کی نیگیٹیوٹیز کو ہم خود کنٹرول کریں، اور ہم کر سکتی ہیں کیونکہ ہم ہیں کاکیاں سونیاں، بہترین مخلوق اس مالک کی، بہترین امت. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے آخری نبی، ہمارے شہنشاہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کاکیاں سونیاں. اور پھر
आप ही की उम्मत के पहले सहाबाए कराम, फिर ताबईन, तबा ताबईन, और अब इतने बड़े वली अल्लाह का ये पैगाम, उनकी इतनी बड़ी रिसर्च हम तक पहुंची। यकीनन उस मालिक ने हमें चुना तो हम तक ये पहुंचाई ना, क्योंकि हमारा रोशन होना बहुत ज़रूरी है। ये ग्रुप माशाल्लाह काफ़ी बड़ा है, बस ये काकियाँ सोनिया थोड़ी सी, सारी ना सही, थोड़ी सी किसी के दिल तक ये बात पहुंच जाए, अपनी जगह पर अपने अंदर का ज़ीरो का बल्ब रोशन कर लें, देखें तो पूरा माशरा कैसे बदलता है। ठीक है, ओके मेरी जान, अब काफ़ी रात हो गई है, सब लोग खुश रहें, मौजें करें, मुस्कुराएं, अपने घरों को